अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज बात करेंगे एक्वेरियस बुर्ज दिलों के हवाले से। अगस्त में इन पर जो नज़रात होंगे, इस हवाले से इनके साथ तफसील से बात करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। जो लोग अपना पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं, अपना हैंड रीडिंग करवाना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टिकटॉक अकाउंट और फेसबुक अकाउंट का लिंक दे दिया गया है। आप मुझसे वहां पे कांटेक्ट कर सकते हैं और मुझे फॉलो कर सकते हैं। बात करते हैं आपके अगस्त के महीने की। तो अगस्त के जो नज़रात हैं उसका ज़्यादातर फोकस आपके जहन की जो देखभाल है इस पर होगा। यानी एक्वेरियस बुर्ज दिलों का जो ज़्यादातर फोकस है वो आपके जहन की जो सोचें हैं उन पर होता हुआ नज़र आ रहा है। आप लोगों का ज़ोहरा, ज़ुहल और नेपच्यून इस वक्त इनके दरमियान जो है वो जो तबादला चल रहा है वो आपके अंदर एक बेचैनी का रुझान पैदा करती हुई नज़र आ रही है। ज़ुहल और नेपच्यून की जब आपस में कोई मुखालफत चल रही होती है तो इसका नतीजा ये निकलता है कि आपके अंदर घबराहट, बेचैनी, इस तरह की चीज़ें आप लोगों के सामने आना शुरू हो जाती हैं। तो आपने इसको नज़रअंदाज करना है, इसका सामना करना है। इसके अलावा ख़ुद से हमदर्दी रखें, ख़ुद में हौसला पैदा करें। आप लोगों ने चीज़ों को लेकर घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, बेचैन नहीं होना, क्योंकि ये वक्ती जो असरात होते हैं इससे आप निकल जाते हैं, लेकिन आपकी सेहत ख़राब हो जाती है। तो आपने इन चीज़ों का सामना करना है, ख़ुद को हिम्मत देनी है, ख़ुद को हौसला देना है। उसके बाद 9 तारीख को मुकम्मल चाँद होगा जो कि आपके अपने ही घर में होगा, यानी बुर्ज दिलों में ही होगा। और ये मुकम्मल चाँद आपके लिए, बुर्ज दिलों एक्वेरियस के लिए बहुत अहम होगा, क्योंकि एक तो ये आपके अपने बुर्ज में नमूदार हो रहा है और दूसरा ये कि ये मरीख भी और ज़ुहल और नेपच्यून के साथ भी इसका तबादला हो रहा है। तो इस चाँद का जो सबसे बड़ा मौजू होगा वो एक ठहराव का होगा, यानी आप सीखेंगे कि ये मुकम्मल चाँद का जो नुक्ता अरूज है वो क्या है, जो आपने इस साल अपनी सालगिरह के दिन से लेकर अब तक तय किए हैं, क्योंकि अब आप अपने शमसी दौर का जो निसफ़े हिस्सा है वो तय कर चुके हैं। तो इसलिए इस साल के जो अहदाफ़ हैं उसमें उस हवाले से किस कदर बेचैनी का आप लोगों ने सामना किया है, किस कदर परेशानियों का सामना किया है, ये सारी चीज़ें आप सीखेंगे। मगर अंधाधुन भागते चले जाने के बजाय ठहर कर ज़रा आप लोग सोच विचार ज़रूर कीजिएगा, ना कि आगे बढ़ते चले जाएं चीज़ों को लेकर और परेशानियों का सामना करते रहें। तो एक्वेरियस बुर्ज दिलों के लिए बेहतर यही होगा कि इस मुकम्मल चाँद से आप सीखें आपने माजी में कौन सी गलतियां की हैं और अब उन गलतियों से आपने क्या चीज़ें सीखनी है, ताकि वो आइंदा आने वाली ज़िंदगी में आप उन गलतियों को दोबारा ना दोहराएं और आप उन परेशानियों का दोबारा से सामना ना कर सकें। तो ये आप लोगों ने जायज़ा ज़रूर लेना है। खुदा का शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि 2 दिन के बाद अतारत भी रुजत से निकल आएगा और फिर आपके जो अहदाफ़ हैं उसमें नई राहें खुल जाएंगी। आप लोगों के लिए नए रास्ते बनेंगे, नए काम आप लोगों के करने को आपकी ज़िंदगी में, आपके जायचे में होंगे, जिन्हें कर कर फिर आप कामयाब हो सकते हैं। तो 12 अगस्त को, 12 तारीख को बुर्ज सरतान में ज़ोहरा और मुश्तरी का आपस में मिलाप होगा और ये मिलाप आपको तरगीब देगा कि आपने अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना है, अपनी सेहत में तवाज़ुन बरकरार रखना है, अपने जिस्म का ख्याल रखना है, वो ग़िज़ाइयत का ख्याल रखना है जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। अपने खाने पीने की अशिया का आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है। एक्वेरियस बुर्ज दिलों वालों ने 23 तारीख को सूरज बुर्ज सुमला में होगा और इस रोज़ यहाँ पर नए चाँद का भी जन्म होगा, यानी बुर्ज सुमला में नया चाँद होगा, जन्म लेगा। और ये इस बुर्ज में आने वाले 2 नए चाँदों में से पहला ये कि इस नए चाँद का जो फोकस होगा वो इस बात पर होगा कि आपके जो अखराजात है इसमें आप लोग
اپنا بجٹ بنا کر کیسے چلتے ہیں، جو آپ کو محدود کرنے کا باعث بنتے ہیں، اور پیسے کے جو ساتھ ساتھ آپ کے جو تعلقات ہیں ان کو آپ کیسے کنٹرول کرتے ہیں، آپ کی راہ میں جو رکاوٹیں ہیں ان کو آپ کیسے ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ قرض کے حوالے سے آپ کی خصوصی توجہ آپ کو دینا ضروری ہوگی، تو یہ نیا چاند آپ کو اس بات پر جو ہے وہ فوکس کرنے کے لیے کہے گا، اور آپ کے جو تعلقات ہیں اس کو بہتر بنانے میں، اس میں ایکشن لینے میں آپ کی بھرپور مدد کرے گا ایکویریس برج دلوں کی۔ تو آپ کی جو سرمایہ کاری ہے اپنی خوشحالی کو بڑھانے کے لیے نیا چاند ایکویریس برج دلوں کی بھرپور مدد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے آمدن میں اضافہ ہوگا، آپ کے ذرائع میں اضافہ ہوگا، آپ کے مہینے کے اختتام پر رونما ہونے والی اہم نظر جو ہے اس میں پلوٹو اور زہرہ کا جو مقابلہ ہوگا وہ ذہنی طور پر آپ کو اس چیز کے لیے تیار کر دے گا۔ تو یہ مقابلہ 27 تاریخ کو وقوع پذیر ہوگا، اور آپ کے رشتے ناتوں کے حوالے سے آپ کو محتاط رہنا ہے تب، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے جو تعلقات ہیں اس پر آپ نے اپنا جو عمل ہے اس کو کنٹرول کرنا ہے، یعنی کوئی ایسا رد عمل نہیں دینا جو آپ کے اختیار میں نہ ہو اور بعد میں آپ کے لیے مشکل کوئی کھڑی کر سکے۔ تو رشتوں کے حوالے سے، تعلقات کے حوالے سے آپ لوگوں کے، اور آپ لوگوں کی صحت کے حوالے سے آپ لوگوں نے اس مہینے دھیان دینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کا جو 23 تاریخ کو برج سملا میں نیا چاند طلوع ہوگا، پھر وہ آپ کے جو مالی حالات ہے اس میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی، اور عطارد کی رجت ختم ہونے والی ہے۔ آپ لوگوں کے لیے نئی راہیں کھلنے والی ہیں، نئے راستے کھلنے والے ہیں۔ تو آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں نے گھبرانا اور پریشان بالکل نہیں ہونا۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا اچھا ہے ایکویریس برج دلوں کا۔ اس ٹائم پیریڈ سے آپ لوگوں نے ضرور فائدہ اٹھانا ہے۔ آپ لوگوں کے اس مہینے اگست کے جو مہینے کے بہترین ایام ہوں گے وہ آپ لوگوں کے 12 تاریخ سے لے کر 16 تاریخ کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ ایکویریس برج دلوں کا بہت اچھا ہے۔ تھوڑے سے جو مشکل دن ہیں وہ آپ لوگوں کے جو 5 سے 9 تاریخ اگست تک جو ٹائم پیریڈ ہے آپ لوگوں کا، یہ تھوڑا سا آپ لوگوں کا مشکل ہے۔ محبت کے حوالے سے بہترین دن، رشتوں کے حوالے سے اگر اس ٹائم پیریڈ میں آپ رشتے طے کرنا چاہتے ہیں، منگنی نکاح کرنا چاہتے ہیں، تو 14 تاریخ سے لے کر 18 اگست تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ آپ لوگوں کا ایکویریس برج دلوں کا بہت اچھا ہے۔ مالی لحاظ سے 22 تاریخ سے لے کر 26 تاریخ تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے، اس دوران آپ کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی کاروباری فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، یا آپ کوئی کاروبار میں ڈیسیژن لینا چاہتے ہیں، یا آن لائن کام کرنا چاہتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی آپ لوگوں کا یہ جو ٹائم پیریڈ ہے یہ آپ لوگوں کا بہت اچھا ہے۔ کریئر کے جو بہترین ایام ہیں ان میں 15 تاریخ سے لے کر 19 تاریخ تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ آپ لوگوں کا بہت اچھا ہے ایکویریس برج دلوں کا۔ کریئر میں آپ لوگوں کے بہتری آتی ہوئی نظر آئے گی، آپ لوگوں کا کریئر پر فوکس نظر آئے گا، اور کریئر کے لیے یہ ایام آپ لوگوں کے لیے بہت اچھے ہیں۔ شکر کیجئے، آپ لوگوں کی زندگی بہت بہتر ہے۔ چیزوں سے سیکھیں، جو ماضی میں آپ نے غلطیاں کی ہیں ان سے ضرور سیکھیں۔ بیٹھ کر سوچیں کہ آپ نے جو زندگی میں غلطیاں کی ہیں، اپنے ماضی میں غلطیاں کی ہیں، وہ دوبارہ اپنی زندگی میں ان کو نہ آنے دیں۔ بے چینی آپ لوگ محسوس کر سکتے ہیں اگست کے مہینے میں، گھبراہٹ، بے چینی، آپ لوگوں کو دوسروں کی ہمدردی کی ضرورت ہوگی۔ آپ لوگوں نے اس چیز سے باہر نکلنا ہے، خود کو حوصلہ دینا ہے، اپنے اندر ایک قوت، ایک توانائی پیدا کرنی ہے، کیونکہ یہ ٹمپریری ہے اور آپ اس چیز سے باہر نکل آئیں گے۔ تو ان چیزوں کا سامنا کرنا سیکھیں، آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ اور 9 تاریخ کو جو مکمل چاند ہوگا یہ آپ لوگوں کو یہ ساری چیزیں سکھانے کے لیے ہی ہوگا۔ آپ نے اس چیز پر دھیان دینا ہے، اندھا دھن آگے نہیں بڑھتے چلے جانا، چیزوں کو سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ آپ لوگوں کے لیے ایکویریس برج دلوں کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ کھانے پینے میں ایسی اشیاء کا استعمال نہ کریں جو آپ کی صحت کو نقصان پہنچائے۔ آئلی کھانوں سے، باہر کے کھانوں سے اوائڈ کیجیے، ایسی چیزوں کا استعمال نہ کیجیے جو آپ کی صحت کو نقصان دے۔ تو یہ آپ لوگوں نے، اور اپنی ذہنی سکون کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے، اپنی نیند کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے۔ یہ ایکویریس برج دلوں والوں کی اگست کے مہینے کی پریڈکشن تھی جو آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ایکویریس برج دلوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ میں جو بھی ویڈیوز اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔
اگر آپ لوگ مجھ سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، اپنے سوالات کے جوابات آپ لوگوں کو چاہیے، تو آپ لوگ مجھے ٹک ٹاک اور فیس بک پیج پر فالو کر سکتے ہیں اور مجھ سے اپنے سوالات کے جواب حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔